ریاست تلنگانہ میں ہونے والے گریجویٹ ایم ایل سی کے انتخابات کی تیاریاں زور و شور سے جاری۔ کانگریس پارٹی کی جانب سے جیون ریڈی کو امیدوار بنایا گیا۔ ضلع سنگریڈی کے زہرآباد ڈویژن میں گریجویٹ ایم ایل سی کی انتخابی مہم چلائی گئی اور گریجویٹ سے اپیل کی ہے کہ جیون ریڈی کے حق میں اپنے ووٹ کا استعمال کرتے ہوئے انہیں بھاری اکثریت سے کامیاب بنائیں۔ اس موقع پر سریدھر بابو، مدن موہن، سابقہ رکن اسمبلی جے گیتا ریڈی کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے۔ بیورو رپورٹ، دا حیدرآباد ایکسپریس۔ لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد نعمت لک والملک لا شریک لک۔